بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو السلام علیکم دوستو ہم اس وقت حافظ ڈیری فارم پر موجود ہیں لوکیشن گوندل منڈی ضلع اٹک ہے جدھر منڈی لگتی ہے اس کے ساتھ ہی بھائی مصطفیٰ کا فارم ہے آج کی ویڈیو میں ٹوٹل 8 جانور ہیں 5 یہ چھوٹی بچھڑیاں ہیں ان کی اکٹھی ڈیمانڈ ہے 2,70,000 روپے باقی آپ کو آگے یہ تسلی سے دکھاتے ہیں اور اس کے ساتھ 3 بڑی بچھڑیاں بالکل تیار وہ آپ کو پہلے دکھاتے ہیں ماشاء اللہ چیک کریں باقی نیچے بھائی مصطفیٰ کا کال اور واٹس اپ نمبر چل رہا ہے آپ بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں ماشاءاللہ یہ فریزین بچھڑی چیک کریں تقریباً 15-16 ماہ کی ہے اور اس کی جو بھائی ڈیمانڈ کر رہا ہے 90,000 روپے کر رہا ہے سارا کا سارا مال فارم کا مال ہے انشاءاللہ تسلی والا مال ہے بنا کسی نقص ایپ کے آپ ادھر آ کے چیک کر کے تسلی کر کے بھی خرید سکتے ہیں اور کارگو بھی کروا سکتے ہیں ماشاءاللہ جانور چیک کریں پیور چیز ہے کوالٹی والی چیز ہے آپ کو اس کے تھان بھی چیک کراتے ہیں 90,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے اور انشاءاللہ اس میں پیار محبت بھی ہو جائے گی ماشاءاللہ تھان دیکھیں ابھی سے وانا لٹکا ہوا انشاءاللہ بڑا آڈر بنائے گی اس کے بعد یہ دوسرے نمبر والی فریزین بچڑی ہے یہ بھی تقریباً 15-16 ماہ کی بچڑی ہے اور اس کی بھی بھائی جو ڈیمانڈ کر رہا ہے 90,000 روپے کر رہا ہے آخر میں آپ کو 5 چھوٹی بچڑیاں تسلی سے دکھائیں گے جس میں ریڈ فریزین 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 جرسی کراس بچڑیاں ہیں ماشاءاللہ آپ دیکھیں قد کاٹ میں بڑا جانور ہے اور بالکل مناسب ریٹ میں آپ کو پتہ ہے آج کل جس طرح بچھڑیوں کے ریٹ تیز ہو چکے ہیں اس حساب سے انشاءاللہ بھائی مصطفیٰ نے بالکل مناسب ریٹ رکھا ہے 90,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے اور انشاءاللہ اس میں بھی پیار محبت ہو جائے گی باقی آپ جانور چیک کریں پرنٹ میں نسل میں بہت ہی بہترین جانور ہے ماشاءاللہ تھان چیک کریں موٹے موٹے کالے گول ہیں بہت ہی بہترین جانور ہے اس کے بعد تیسرے نمبر والی یہ فریزین بچھڑی ہے تقریباً 15 ماہ کی بچھڑی آپ نے نسل دیکھنی ہے اور ریٹ بھی بالکل مناسب ہے 80,000 روپے سارا کا سارا مال کھیرا ہے بہت ہی پیارا جانور ہے آپ اس کے تھان دیکھیں گے انشاءاللہ آپ کا دل خوش ہوگا ماشاءاللہ جانور چیک کریں پیور ٹائپ میں جانور ہے تسلی والا جانور ہے بہت ہی خوبصورت جانور ہے آپ نسل کی آپ نے پہچان کرنی ہے 80,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے اور انشاءاللہ اس میں پیار محبت بھی ہو جائے گی ماشاءاللہ پرنٹ میں نسل میں آپ جانور چیک کریں باقی لوکیشن گوندل منڈی ہے باقی آپ نے کمنٹ باکس میں رابطہ نہیں کرنا ہے کیونکہ آپ نے ڈائریکٹ مالک سے کال یا واٹس ایپ پہ رابطہ کرنا ہے اس کے بعد یہ 5 بچھڑیوں کی لاٹ ہے تقریباً 8-8 ماہ کی بچھڑیاں ہیں اور ان کی ڈیمانڈ بھائی نے جو رکھی ہے 2,70,000 روپے یہ آسٹریلین فریزن بچھڑی چیک کریں خوبصورت بچھڑی ہے فارم کا مال ہے تسلی والا مال ہے آپ نے جانور تسلی سے دیکھ لینے آپ کو ایک ایک کر کے دکھا رہے ہیں ان کی اکٹھی ڈیمانڈ 2,70,000 روپے 5 جانور ہیں باقی انشاءاللہ پیار محبت ہو جائے گی باقی آپ کو پتہ ہے جس طرح آج کا ریٹ جو ہیں وہ جانوروں کے تیز ہو چکے ہیں باقی آپ جس حساب سے آج کل پیسے انویسٹ کرو گے کل کو بھی اس حساب سے آپ کو پرافٹ ملے گا اگر آپ اچھے جانور لوگے تو اچھا پرافٹ ہوگا اگر نارمل جانور لوگے تو نارمل پھر 2-2.5 لاکھ میں مشکل سے سیل ہوتا ہے اس کو بھی اچھا تیار کرو نہیں تو وہی 1,80,000 اتنے میں سیل ہوگا 2 لاکھ میں سیل ہوگا جانور اگر تسلی والا ہوگا تو کم سے کم بھی 3.5-4 لاکھ تک سیل ہوگا اس میں ایک ریڈ فریزین بچڑی ہے بہت ہی پیارا جانور ہے باقی آپ تسلی سے دیکھیں ماشاءاللہ کالے گول موٹے موٹے اس کے بعد یہ فریزین بچڑی چیک کریں ساتھ ساتھ 8-8 ماہ کی عمر ہے باقی آپ ادھر آ کے چیک کر کے تسلی کر کے بھی خرید سکتے ہیں اور پوری ذمہ واری کے ساتھ کارگو بھی کروا سکتے ہیں ماشاءاللہ باقی آپ نے اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دینی ہے باقی آپ نے فیس بک پہ کمنٹ میں رابطہ نہیں کرنا آپ نے ڈائریکٹ کال پہ رابطہ کرنا یا واٹس ایپ پہ یہ ریڈ فریزین بچھڑی چیک کریں شوقین دوستوں کے لیے بہت ہی بہترین لاٹ ہے